کسی نہیں ہوں بھئی نہ ہوں اور نہ میں درخواست دینا چاہتا ہوں اور اگر وہ مجھے کہیں گے تو میں کہوں گا کہ اس وقت آپ ذاتی پولیٹیکل بینیفٹس کے بجائے بے شرطی والے ہیں عجیب ہے آپ ان سے پوچھیں میں کسی کو جوائن نہیں کر رہا جب کریں گے تو میں آپ کو سب سے پہلے